السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نماز بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑی عبادت ہے، اور نماز میں التحیات یعنی تشہد ہم پڑھتے ہیں۔ تشہد میں بہت ساری غلطیاں ہماری ہیں، ان غلطیوں کو سدھارنا ضروری ہے۔ دنیاوی کام کے لیے اور دنیاوی کاروبار میں اور دنیا کے نفع کے لیے تو ہماری ہر غلطیاں سدھارنے کے لیے تیار ہیں۔ آدمی کو ایک جگہ گھاٹا کاروبار میں لگتا ہے، وہ دوسری مرتبہ اس غلطی کو سدھارتا ہے، باقاعدہ لوگوں میں بیٹھ کر سمجھتا ہے، سیکھتا ہے۔ آج میں آپ کو التحیات کی غلطیاں اور سدھارنے کی کوشش انشاءاللہ میں کروں گا۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ پورا ویڈیو دیکھیں اور ان غلطیوں کو سدھاریں اور یاد کریں۔ جن حضرات کو التحیات یاد نہیں ہیں وہ التحیات یاد کر لیں، یاد کرنے کی پوری کوشش کریں۔ دیکھو، نماز میں التحیات پڑھنا واجب ہے، ضروری ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ تو چلیے ہم چلتے ہیں، اسکرین پر بھی ہم دے رہے ہیں یہ التحیات آپ کے سامنے۔ التحیات نہیں ہیں، التحیات للہ لوگ پڑھتے ہیں، التحیات یاد کرو، التحیات یاد کرو، التحیات نہیں ہے وہ التحیات۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے اور لوگ اس غلطی کو سدھارتے نہیں، یہ الفاظ بھی نہیں نکالتے اور غلطی کو بھی نہیں سدھارتے۔ لوگ پڑھے جا رہے ہیں، کئی سالوں سے یہ پڑھے جا رہے ہیں، تو التحیات یہ صحیح کریں، التحیات۔ دیکھ لیں اسکرین پہ، اگر عربی پڑھے ہوئے ہوں، قرآن پڑھے ہوئے ہوں تو اسکرین پر دیکھا جا سکتا ہے، التحیات للہ والصلوات، والصلوات نہیں، والصلوات والطیبات، وطیبات لوگ پڑھ دیتے ہیں، وطیبات نہیں، وطیبات۔ تو التحیات صحیح کریں، التحیات للہ والصلوات والطیبات، وطیبات کر دیتے ہیں، وطیبات نہیں، وطیبات، وطیبات۔ یہ ہوگا یہاں تک، السلام علیکا، نبی پر سلام ہے، السلام علیکا ایہا النبی، ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایہا النبی، ایہا النبی، اس میں بھی لوگ غلطی کرتے ہیں، ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آگے السلام علینا، آگے آئے گا السلام علینا، اس کو بھی صحیح، السلام علینا والے فٹافٹ پر لوگ پڑھ دیتے ہیں، السلام علینا، السلام صحیح کریں پھر تو، السلام صحیح کریں، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ، اس کا مستقل ویڈیو ہم بنا چکے ہیں پہلے، کہ انگلی کہاں اٹھانی ہے، کتنی اٹھانی ہے، یہ پورا ویڈیو ہم بنا چکے ہیں، انشاءاللہ اس کے نیچے لنک دے دیں گے، وہاں دیکھ لیجئے۔ تو اشہد ان لا الہ، اشہد، اس میں ہم نے بتایا، اذان میں، اذان کا بھی ہم نے ویڈیو بنایا، اذان میں جو غلطیاں ہیں اس کا ویڈیو بھی ہم بنا چکے ہیں، وہ بھی دیکھ لیجئے، کہ جن حضرات نے نہیں دیکھا وہ دیکھ لیں۔ تو اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ نہیں ہوتا، یاد رکھنا، یہ بالکل لوگ غلط پڑھتے ہیں، بہت زیادہ غلط پڑھتے ہیں، اذان بھی دیتے ہیں، بہت زیادہ اس میں غلطی کرتے ہیں، اشہد ان لا الہ کہہ دیتے ہیں ڈائریکٹ، حالانکہ وہ ہے اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ، جیسے میں نے پڑھا اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد، اشہد نہیں ہے، اشہد ہے، اشہد ان لا الہ، ان لا الہ بھی نہیں ہے، بہت سارے اذان بھی دیتے ہیں ان پڑھتے ہیں، ان ال ہے، نون نہیں پڑھا جائے گا، لام پڑھا جائے گا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان، واشہد ان محمدن، بڑا محمدن عبدہ ورسولہ، یہ التحیات ہے۔ اس التحیات کو صحیح کریں گے، نماز پڑھنا واجب اور ضروری ہے، اگر نہیں پڑھی اس کو
तो नमाज मुकम्मल नहीं होगी, नमाज नहीं होगी, जिसका पढ़ना ज़रूरी है हर एक इंसान के लिए। जिन हजरात को याद नहीं है वो याद करें, मेहनत करें, कोशिश करें, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर कर जल्द से जल्द इस अत्तहियात को याद कर लें। इंशाल्लाह हम आपकी और आगे दूसरी चीज़ें भी हम सही करवाएंगे। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।